फैसल जी मेरे हेरा फेरी की जी, उत्थे गया जी कि मैं कहता पैसे दो जी, मेरे नाम जमीन करा के हट के पैसे नहीं दिते, हाथा भी ले लिया, कब्जा करके बैठे हैं जी, 1 किला ते 1 मरला। आलम शेर ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਭਾਈ ਆਲਮ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਫੈਸਲ ਨੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਨਾਮ ਕਰਵਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਨਾਮ ਕਰਵਾ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਮ ਕਰਵਾ ਦਿਓ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਨਾ ਕਰਵਾ ਲਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਤੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਾਤਾ ਵੀ ਖਾਲੀ ਕਰਵਾ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਫੈਰ ਮਾਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਦੁਬਾਰਾ ਆਓਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਵਾ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं जावेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन डिजिटल। जैसे पिछले दिनों मैंने बात की थी कब्ज़ा माफिया के हवाले से, कब्ज़ा माफिया लाहौर में बड़ा सरगर्म है। उसमें जो मेन कब्ज़ा माफिया है वो है कॉलोनी सोसाइटी के मालकान, सोसाइटियों में लोगों ने जिन्होंने प्लाट लिए होते हैं उनकी जगह पे कब्ज़ा कर लेना, प्लाटों पे कब्ज़ा कर लेना। जिस तरह लाहौर में कब्ज़ा माफिया मुतहरक है, बड़ी बड़ी सोसाइटीज़, बड़ी बड़ी कॉलोनियाँ, कॉलोनियों के मालकान जो हैं वो इस घनौने धंधे में मुलव्वस हैं। इसी तरह साहिवाल में भी ये घनौना धंधा शुरू हो चुका है, जिसमें मैं आपको बताता जाऊं कि एक ये साहिवाल बाईपास के करीब एक सोसाइटी बनी थी टाइकोन सिटी के नाम से। वहाँ पे इन्होंने कुछ ज़मीन परचेज़ की कुछ लोगों से, और कुछ बहुत सारे लोग जो किसान थे, साथ ही 136 नवल गाँव है उसके किसान थे, छोटे किसान थे जिनकी 1 एकड़ 2 एकड़ 3 एकड़ 4 एकड़ इस तरह के रकबे थे, वो उसमें आ गई इनकी सोसाइटी के नक्शे में। और इन्होंने क्या किया, उन लोगों से बजाय के परचेज़ करने के, उनको मनमाने रेट देने के, जो वहाँ का मौजूदा रेट था वो देने की बजाय इन्होंने क्या किया, उनसे डील करने की कोशिश की, थोड़े बहुत पैसे दे के वही ज़मीनों पे कब्ज़ा इन्होंने कर लिया। अब ना तो उनको पैसे दिए जा रहे हैं उन किसानों को, और ना ही उनकी ज़मीनें वागुज़ार की जा रही हैं, बल्कि हत्ता कि उनके घर जो उसमें आ रहे थे उन पे भी कब्ज़ा किया गया। हालिया ये एक लोग हैं किसान इसी गांव के 136 नौल के, उन्होंने एहतजाज भी किया है, और एहतजाज भी तब किया है जब ज़िला इंतज़ामिया उस सोसाइटी का इफ्तिताह कर रही थी। वो सोसाइटी फ्रॉड करके अब उसका नाम कन्वर्ट कर दिया गया, चेंज कर दिया गया, और उसका मौजूदा नाम सुपर एशिया सिटी के नाम से उसका नाम रखा गया है। अब अगर किसान वो जाके मुतालबा करते हैं, उनसे पूछते हैं कि आपने हमारे साथ फ्रॉड किया, हमारी ज़मीनें आपने कब्ज़े में ले ली हैं, प्लाटिंग बना के आपने सेल कर ली, हमें पैसे तक नहीं दिए गए, तो वो कहते हैं कि वो टाइकोन सिटी था, ये सुपर सिटी है। ये एक फ़्रॉड का एक नया तरीक़ाकार है। वहाँ पे मुकामी किसानों से मेरी बात हुई, जिनसे कुछ किसानों से इन्होंने ज़मीन परचेज़ की थी, और परचेज़ करने के बाद कोई थोड़ा बहुत बयाना दे के अस्टाम लिखवा लिया कि ये ज़मीन हमने ले ली है और कब्ज़ा भी हमने ले लिया है, और बाकी चेक उनको दे दिए गए थे, और चेक भी डिसऑनर हो गए हैं, चेक भी अभी तक वो कैश नहीं हो रहा है। 2-2 3-3 साल हो गए, लोग मारे मारे फिर रहे हैं, उनकी ज़मीनों पे कब्ज़ा किया गया। ये माफिया सबसे पहले ये लाहौर में मुतहरक था, लाहौर में ऐसी कार्रवाइयाँ होती थी, लेकिन ये अब माफिया ये लाहौर की बजाय साहिवाल में भी आ चुका है, और इनकी जो सपोर्ट है वो इंतज़ामिया करती है। जहाँ भी ये कारोबार करते हैं वहाँ पे लोगों की ज़मीनें शामिल कर लेते हैं साथ। इसमें इनका जो साथ देती है वो ज़िले की इंतज़ामिया होती है, या जो मौजूदा वहाँ की इंतज़ामिया होती है वो उसका साथ देती है। ये तकरीबन चंद दिन पहले की बात है कि डीसी साहिवाल ने जाके उनकी सोसाइटी का जिसका नाम कन्वर्ट कर दिया गया, कन्वर्ट करने के बाद सुपर एशिया उसका नाम रखा गया है, वहाँ पे डीसी साहिवाल साहब को उन्होंने इनवाइट किया। इनवाइट करने के बाद वो उसका इफ्तिताह कर रहा है, और दूसरी जानब जो किसान जिनकी ज़मीनों पे कब्ज़ा किया गया वो सरापा एहतजाज हैं, और डीसी साहब ने ये भी गवारा नहीं किया कि ये किसान क्यों एहतजाज कर रहे हैं, क्या ये जिसका चीज़ का मैं इफ्तिताह कर रहा हूँ, क्या ये कॉलोनी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, इसके सर्टिफिकेट सारे क्लियर हो चुके हैं, या इन्होंने जानों से इन्होंने ज़मीन परचेज़ की है, क्या उनके वाजबात क्लियर कर चुके हैं, उनको पैसे क्लियर कर चुके हैं,
یا ان کی زمینوں پہ یہ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں۔ یہ عجیب سی بات ہوئی کہ ایک طرف ضلعی انتظامیہ کا سب سے بڑا افسر ضلع کا ڈی سی صاحب وہ اس کا افتتاح کر رہے ہیں سپر ایشیا سٹی کالونی کا، اور دوسری جانب وہی کسان جن کی زمینوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہے وہ سراپا احتجاج ہیں، اور انتظامیہ نے ان سے یہ نہیں پوچھا، کسی نے بھی یہ نہیں پوچھا کہ آپ بھائی آپ کیوں احتجاج کر رہے ہیں، کیوں یہ سارا معاملہ اٹھایا ہوا ہے، ایک طرف تو ان کی سوسائٹی کا ہم افتتاح کر رہے ہیں اور ایک طرف آپ احتجاج کر رہے ہیں، اس کی ریزن کیا ہے؟ یہ انتظامیہ کا کام تھا، انہوں نے پوچھنا تک گوارا نہیں کیا۔ اس لیے نہیں گوارا کیا کہ یہ بااثر لوگ ہوتے ہیں، یہ جو سوسائٹی مافیا ہوتے ہیں، ان کے ساتھ یہ ملی بھگت کر کے یہ قبضہ کرتے ہیں مختلف زمینوں پہ، اور اس میں سے ان کو نوازتے بھی ہیں۔ جو ضلعی انتظامی جو متعلقہ آفیسر ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے آفیسر ہوتے ہیں، ان کو نوازا بھی جاتا ہے، اس لیے وہ خاموش ہوتے ہیں۔ اور یہ ان کا طریقہ کار بھی یہ ہوتا ہے کہ ڈی پی او یا ڈی سی او یا کسی بھی بہت بڑے افسر کو لے جا کے سوسائٹی کا افتتاح کرتے ہیں، تاکہ وہاں پہ جو بسنے والے لوگ ہوتے ہیں، جو بسنے والے غریب کسان ہیں، وہ انڈر پریشر ہو جائیں، وہ دب جائیں، تاکہ وہ اپنی آواز نہ اٹھا سکیں۔ یہ ان کی زمینوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، کسانوں کو ابھی تک ان کے پیسے بھی نہیں دیے گئے، اور بعض کسانوں کی زمینیں بھی جعل سازی کے ذریعے انہوں نے اپنے نام کروا لی ہیں، اور بعض کسانوں کو انہوں نے چیک دیے ہوئے ہیں جو 3-4 سال سے ڈس آنر ہو چکے ہیں، جو کیش نہیں ہو رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کو بھی چاہیے تھا، سوچنا چاہیے تھا کہ یہ جو کسان سراپا احتجاج ہے، جن کی زمینوں پہ قبضہ کیا گیا ہے، وہ احتجاج کر رہے ہیں اور ہم اس کا افتتاح کر رہے ہیں سوسائٹی کا۔ اتنے بھی یہ سوسائٹی یا کالونی کا یہ جو مافیا ہوتا ہے، اس کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ جہاں انہوں نے جانا وہاں پہ تھوڑی بہت انہوں نے زمین پرچیز کرنی ہے، اور باقی جہاں پہ چھوٹے چھوٹے کسان ہوتے ہیں ان کی زمینوں پہ انہوں نے قبضہ کر لینا ہے۔ حالیہ انہوں نے 1-2 کسانوں کی زمینوں پہ وہاں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے، جہاں پہ مزاحمت بھی ہوئی ہے، کیونکہ ان کو جو چیک دیے گئے تھے وہ چیک ڈس آنر ہو چکے ہیں۔ وہ غریب سراپا احتجاج ہیں، وہ کس کو اپنا حال سنائیں؟ ضلع کا جو بہت افسر افسر ہے وہی تو کالونی کا جا کے افتتاح کر رہا ہے، تو وہ اپنی فریاد لے کے جائیں تو جائیں کس کے پاس؟ یہ کام صرف لاہور میں ہوتا تھا۔ لاہور میں بڑے بڑے ٹائکون جو ہیں، جو سوسائٹی مافیا ہے، انہوں نے یہ ریت رواج ڈالا، اور اب یہ چھوٹے شہروں میں بھی ایسے سوسائٹیاں بن چکی ہیں جنہوں نے یہ کسانوں کو یہ لوٹنا شروع کر دیا ہے، کسانوں کی زمینوں پہ قبضہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور کسان سراپا احتجاج ہیں۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب سے اپیل ہے کہ ایسے افسران جو ایسے جو عناصر ہیں، جو قبضہ مافیا ہے، جو سوسائٹی مافیا ہے، ان کی جو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو جو تعاون کرتے ہیں، تعاون فراہم کرتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے، اور یہ جو کسان سراپا احتجاج ہیں جن کی زمینوں پہ قبضہ کیا گیا ہے، جن کو پیسے تک نہیں دیے گئے، اب ان کے گھروں پہ بھی قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو ان کا حق دینا چاہیے۔ اور ایسے قبضہ مافیا کے خلاف تو عمران خان نے، وزیر اعظم پاکستان نے خود یہ کہا تھا کہ جو قبضہ مافیا ہے اس کو میں نہیں رہنے دوں گا، قبضہ مافیا سے قبضہ واگزار کروائیں گے۔ اور یہاں پہ تو الٹی گنگا بہہ رہی ہے کہ کسانوں کی زمینوں پہ بلا وجہ قبضہ کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف ضلع کا بہت بڑا افسر وہ کالونی کا افتتاح کر رہا ہے، اور دوسری طرف وہی کسان سراپا احتجاج ہیں کہ ہماری زمینوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہے، ہمیں پیسے نہیں دے رہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب اس بات کا نوٹس لیں، وزیر اعظم عمران خان صاحب اس بات کا نوٹس لیں، اور ایسے افسران جو ایسے عناصر کے ساتھ سپورٹ کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور جو یہ غریب کسان ہیں ان کی بھی داد رسی ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔